अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप अपने हालात से परेशान हैं, अपनी जिंदगी से बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, आप अपनी जिंदगी को बदलना तो चाहते हैं लेकिन उसे बदलने में नाकाम हो गए हैं, अगर आप हिम्मत हार चुके हैं, अपनी किसी हर दिल अजीज चीज के छिन जाने पर आप अंदर से टूट चुके हैं, अगर आप अपनी हार को तस्लीम करके मुश्किल हालात के सामने अपने घुटने टेक चुके हैं, तो आज की ये वीडियो आप ही के लिए है। मुश्किलात हमें बुज़दिल नहीं बल्कि ताकतवर बनाती हैं। सबसे पहले ये बात अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि मुश्किलात हमारे लिए कोई मुसीबत या अल्लाह का अजाब होती हैं। बिल्कुल भी नहीं। ये मुश्किलात हमारे लिए हमारे रब की तरफ से एक बहुत बड़ा ब्लेसिंग होती हैं, क्योंकि ये हमें पहले से ज्यादा बेहतर और मजबूत बनाती हैं। कोई भी मुश्किल हमारी हिम्मत और हमारे हौसले से ज्यादा बड़ी नहीं होती। और जिंदगी तो नाम ही उतार चढ़ाव का है। इस उतार चढ़ाव के बिना जिंदगी के कोई मायने नहीं है। जिस तरह लोहे को कुंदन बनने के लिए आग में जलना ही पड़ता है और पत्थर से हीरा बनने के लिए उसे तराशने के अमल से गुजरना ही पड़ता है, बिल्कुल इसी तरह आपको भी कुछ बनने के लिए आजमाइशों और मुश्किलात से गुजरना ही होगा। अगर आप एक कामयाब इंसान बनना चाहते हैं तो आपको अपने मसाइल से लड़ना आना चाहिए। हमेशा ये बात अपने जहन में रखें कि जिसने नुकसान उठाना नहीं सीखा उसे मालूम ही नहीं कि फायदा किसे कहते हैं, और जिसने गम को सहना नहीं सीखा वो जान ही नहीं सकता कि असल में खुशी क्या चीज होती है। जिंदगी में उम्मीद हमेशा अच्छे की रखनी चाहिए और तैयारी बुरे हालात के हिसाब से ही करनी चाहिए। आप जब कोशिश ही नहीं करेंगे तो आपको अपनी मुश्किलात से बाहर निकलना हमेशा नामुमकिन लगेगा। एक बात हमेशा अपने जहन में रखें, दुनिया में हर जंग पहले दिमाग में और फिर मैदान में लड़ी और जीती जाती है। हम सब अपनी जिंदगी में किसी न किसी शक्ल में अपने हालात की जंग लड़ रहे होते हैं, और ये जंग आप तभी हारते हैं जब आप अपने दिमाग में मनफी सोचों को और तरह तरह के खौफ को, मसलन मेरा क्या बनेगा, मुझे लोग क्या कहेंगे, इस तरह के खौफ को अपने जहन में जगह देते हैं। लेकिन जैसे ही आप इन मनफी सोचों को अपने दिमाग से निकाल कर मुस्बत सोचना शुरू करते हैं, आप अपने अंदर हर तरह के खौफ पर काबू पा लेते हैं और आप अपने हालात को बासानी अपने कंट्रोल में कर लेते हैं। कोई भी मुश्किल बड़ी नहीं होती बल्कि हम उसके सामने छोटे पड़ जाते हैं क्योंकि हम उसे हैंडल नहीं कर पाते। जब आप अपनी मुश्किलात को बड़ा और खुद को छोटा समझने लगते हैं तो यही मुश्किलात आपको अपने शिकंजे में जकड़ लेती हैं और फिर आप खुद को मजबूर और बेबस इंसान महसूस करते हैं। इसलिए कभी भी खुद को ये बताने या समझाने की कोशिश मत करें कि आपकी मुश्किलात बड़ी हैं, बल्कि अपनी मुश्किलात को ये बताएं कि आपका रब बहुत बड़ा है, वो इन मुश्किलात से निकलने में आपकी मदद जरूर करेगा। हम सबकी जिंदगी में कोई ना कोई दुख, परेशानी या हादसा ऐसा होता है जो हमें कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर देता है। जब बादल टूटता है तो बारिश बरसाता है, जब बीज टूटता है तो एक तनावर दरख्त बनता है, और जब जमीन टूटती है, अपना सीना चाक करती है, तो उसमें से कोंपल निकलती है। बिल्कुल इसी तरह से जब एक इंसान अंदर से टूटता है तो उससे बिल्कुल नया, मजबूत, बहादुर और एक दिलेर इंसान जन्म लेता है। एक इंसान के पास सबसे बड़ी ताकत उसकी विल पावर होती है। इसी विल पावर की बदौलत वो गिरता है और दोबारा खड़ा हो जाता है, अपनी हर मुश्किल और रुकावट के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाता है। आप भी अपनी विल पावर को बढ़ाएं। कोई भी मुश्किल या आजमाइश हम तक अल्लाह के हुक्म से ही पहुंचती है, क्योंकि अल्लाह ने हमारे लिए कुछ बेहतरीन प्लान कर रखा होता है। इसलिए वो हमें आजमाइशों की शक्ल में तजुर्बात के मुख्तलिफ मराहिल से गुजारता है। लिहाजा जब आप अपने रब की रजा में राजी रहना सीख जाते हैं ना, तो यकीन जाने कोई भी मुश्किल आपके लिए मुश्किल नहीं रहती। हर गम को सहना आपके लिए आसान हो जाता है, आपके दर्द तकलीफ की शिद्दत कम हो जाती है और आपका जहन, आपका दिल पुरसुकून हो जाता है। और इस पुरसुकून जहन की वजह से आपके दिमाग में मनफी सोचों को ब्रेक लग जाता है, जिसकी वजह से आपको अपनी मुश्किलात से बाहर निकलने का हर रास्ता साफ और वाज़ा दिखाई देने लगता है। कभी भी अपनी मुश्किलात से घबराया मत करें और ये मत सोचा करें कि आपकी मुश्किल फौरी तौर पर हल हो जाए। थोड़ा वक्त दिया करें, क्योंकि जब तूफान आता है तो हर चीज धुंधला जाती है, लेकिन कुछ वक्त गुजरने के बाद जब तूफान थमता है तो हर मंजर साफ और वाज़ा दिखाई देने लगता है। आप भी अपने अंदर सब्र पैदा करें, ठहराव लाएं, ताकि आप अपने हालात के साथ ज्यादा बेहतर तरीके से डील कर सकें।
ہم اپنی زندگی میں ہمیشہ آسانیاں ڈھونڈتے رہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری لائف میں کبھی بھی کوئی مشکلات، پریشانی، دکھ، تکلیف، غم نہ آئے اور ہماری زندگی ہمیشہ پرسکون طریقے سے گزرتی رہے. جب اچھا وقت چل رہا ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وقت ہمیشہ رہے گا، جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. برا وقت آتے دیر نہیں لگتی، اس لیے آپ کو ہمیشہ ہر طرح کے حالات کو فیس کرنے کے لیے ذہنی طور پر پہلے سے تیار رہنا چاہیے. جب بھی آپ غم کی حالت میں ہو تو رو لیں، اپنے دکھ کا اظہار کر لیں، لیکن کبھی بھی اپنی مشکلات کے آگے ہار مت مانیں، کیونکہ اگر آپ ایک بار ہار مان لیتے ہیں تو آپ مرنے سے پہلے ہی مر جاتے ہیں. کسی بھی مشکل کے آنے پر بنا کمزور پڑے، بنا گھبرائے، آپ کس طرح سے مضبوط رہ کر اپنے ان مشکل حالات کا سامنا کر سکتے ہیں، یہ سمجھنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. سب سے پہلے اپنے دماغ میں ابھرنے والے خیالات پر غور کریں اور یہ دیکھیں کہ آپ کی سوچ ریئلسٹک ہے یا نہیں. حالات چاہے اچھے ہوں یا برے، پوری حقیقت پسندی کے ساتھ اسے قبول کریں. تبھی آپ اپنے مائنڈ کو شیپ دینے میں اور اپنے حالات کو بہتر بنانے میں کامیاب ہو سکیں گے. پریشانی یا تکلیف کی حالت میں آپ کس کیفیت سے دوچار ہیں، اس کیفیت کو شناخت کریں. اپنی فیلنگز، اپنے ایموشنز کو آئیڈینٹیفائی کرنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. اس مشکل ٹائم میں آپ کیا محسوس کر رہے ہیں، آپ کے اندر کیا چل رہا ہے. آپ کو غصہ آ رہا ہے، آپ اداس ہیں، یا آپ کسی بات کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہیں. اپنی اس فیلنگ کو ضرور آئیڈینٹیفائی کریں. گہری سانس لے کر خود کو ریلیکس کریں. اکثر و بیشتر ہم مشکل حالات میں جذبات کی رو میں بہہ کر اپنی صحت کا، اپنے ریلیشن شپ کا اور اپنے موجودہ نظام کا بہت زیادہ نقصان کر لیتے ہیں. لہٰذا کبھی بھی اپنے ایموشنز کو غلط طریقے سے استعمال نہ کریں. ہمیشہ اپنے ایموشنز کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی پریکٹس کریں، تاکہ آپ کسی بھی مشکل کے آنے کی صورت میں اپنے ایموشنز کو اپنے اوپر حاوی کرنے کے بجائے، بہت زیادہ جذباتی ہو کر سوچنے کے بجائے یا غم کو اپنے اوپر طاری کرنے کے بجائے، اپنے ایموشنز کا صحیح طریقے سے اور صحیح جگہ پر استعمال کر کے ان حالات کو اپنے قابو میں کر سکیں. جب بھی کسی ڈیفیکلٹ سچویشن کے اندر نیگیٹو فیلنگ، کوئی نیگیٹو ایموشن آپ پر حاوی ہونے لگے تو اسے فوری طور پر کسی پازیٹیو ایکٹیویٹی سے بدل دیں. مثلاً آپ تنہائی میں جانے کے بجائے کوئی فزیکل ورک اسٹارٹ کر دیں. جیسے آپ واک پر جا سکتے ہیں، آپ رننگ کر سکتے ہیں، آپ کوئی ایکسرسائز کر لیں، یا آپ آؤٹنگ پر چلے جائیں. آپ کوئی اچھی بات سن لیں، کوئی اچھی موٹیویٹڈ کتاب یا وہ مثبت سوچ کرنے والی کوئی کتاب پڑھ لیں. اپنے کسی اچھے یا مخلص دوست کے ساتھ آپ بات کر لیں. کچھ بھی ایسا کریں جس سے آپ اپنی اس نیگیٹو فیلنگ سے باہر نکل سکیں، کیونکہ اگر یہ فیلنگ آپ کے اندر زیادہ دیر تک رہے گی تو یہ آپ کو فزیکلی اور مینٹلی ہر لحاظ سے کمزور کر دے گی. میرے نزدیک خود کو بدترین حالات کے حوالے کر دینے یا ہار مان لینے سے کہیں زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ کوشش کر کے اپنے حالات کو اپنے کنٹرول میں کر لیں. اپنا پورا فوکس پرابلم کے بجائے سولوشن پر رکھیں. آپ اپنے مشکلات سے کیسے ہینڈل کریں گے، اس کے لیے کوئی اسٹریٹجی بنائیں. ان مشکلات پر کیسے قابو پانا ہے، اس کے لیے کوئی پلان تیار کریں. ان تمام اپارچونیٹیز پر غور کریں جنہیں آپ استعمال کر کے اپنی مشکلات پر بہترین طریقے سے قابو پا سکتے ہیں. جب بھی آپ اپنے مائنڈ کو یہ ریئلائز کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ آپ ان مسائل پر بآسانی قابو پا سکتے ہیں، ان مسائل کا حل تلاش کر سکتے ہیں، ان مسائل کو حل کرنا آپ کے لیے آسان ہے، تو آپ کا برین خود بخود آپ کو کچھ ایسے آئیڈیاز جنریٹ کر کے دیتا ہے جس کی وجہ سے آپ اپنی مشکل کا حل تلاش کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. مشکل حالات میں اکثر ہمارا خود پر، اپنے رب پر یقین کمزور پڑنے لگتا ہے، اور جب یقین کمزور ہوتا ہے تو ہماری سوچ، ارادہ، حوصلہ، ہمارے فیصلہ لینے کی صلاحیت کمزور پڑ جاتی ہے. ہمیں سوائے اندھیروں کے اپنی زندگی میں کچھ بھی نظر نہیں آتا. اسی لیے ہمیشہ اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھیں، کیونکہ جب آپ کے پاس کوئی نہیں ہوتا، آپ کا ساتھ کوئی نہیں دیتا، تب بھی آپ کے پاس اللہ ہوتا ہے اور وہ آپ کا ساتھ ضرور دیتا ہے. یہ یقین اپنے اندر مضبوط کریں. مایوس تو وہ ہونا جس کا رب نہ ہو، آپ کا تو رب ہے. ہمیشہ اپنے رب کے پر یقین رکھیں اور اپنی صلاحیتوں پر بھی یقین رکھیں، تبھی آپ اپنی مشکلات سے نکلنے میں کامیاب ہو سکیں گے. شکوہ کرنے کی، ناشکری کرنے کی عادت سے جان چھڑائیں، کیونکہ جب آپ شکوہ کرتے رہتے ہیں کہ میرے ہی ساتھ یہ سب کیوں ہوا، میری ہی زندگی میں یہ سارے مسائل کیوں ہیں، تو یہ چیزیں آپ کو کمزور بنا دیتی ہیں. لیکن شکر گزاری کی عادت آپ میں طاقت پیدا کرتی ہے. آپ جب شکر گزار ہوتے ہیں،
اپنے پاس موجود نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں تو آپ کے اندر اپنے مشکلات سے لڑنے کا حوصلہ پیدا ہوتا ہے اور آپ زیادہ بہترین طریقے سے اپنے ہر مسائل کو حل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا شکر گزاری کی عادت اپنائیں اور ناشکری کے الفاظ اپنی زبان سے ادا کرنا چھوڑ دیں۔ شکوہ کرنے کی عادت اور اپنے سے خود سے اپنی قسمت سے گلہ کرنا، اپنے اوپر یا اپنی قسمت کے اوپر اس کو کوسنا، یہ ساری باتیں چھوڑ دیں، تبھی آپ اپنے ہر مسائل کا حل ڈھونڈنے میں بآسانی کامیاب ہو جائیں گے۔ جو چیزیں آپ سے دور چلی گئی ہیں اس کا کبھی بھی غم نہ کریں۔ جو آپ کے پاس ہے وہی آپ کا ہے، جو آپ سے دور چلا گیا وہ کبھی آپ کا تھا ہی نہیں۔ زندگی میں بڑے بڑے پلان ضرور بنائیں لیکن خود کو مشکل حالات کو فیس کرنے کے لیے تیار بھی رکھیں، کیونکہ زندگی ہمیشہ آزماتی ہے اور آپ اس آزمائش پر تبھی پورے اتریں گے جب آپ مضبوط ہوں گے۔ آئی ہوپ کہ آج کی باتوں سے آپ نے بہت کچھ لرن کیا ہوگا اور ان تمام باتوں کو اپنی زندگی میں اپلائی کرنے کی ضرور کوشش کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔